بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا سید یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک خاتم النبیین. میں اس ٹائم مسجد الحرام خانہ کعبہ کے پاس موجود ہوں، خانہ کعبہ کے بالکل سامنے ہوں. اصل میں بہت ہی پیارا منظر بن رہا ہے، بہت ہی پیارا زبردست. ابھی تو ماشاء اللہ خانہ کعبہ کا دروازہ بھی اوپن کیا گیا ہے. بہت زبردست موسم ہے، موسم میں ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے، ماشاء اللہ زبردست. اور اللہ پاک کے گھر میں تو ویسے ہی رحمتیں برستی ہیں، ٹھنڈا موسم، ٹھنڈے مزاج کے لوگ. انشاءاللہ نواب صاحب ضرور بلائے گا. اللہ پاک میری دعا ہے آپ کے لیے، اللہ پاک آپ کو بہت جلد از جلد آپ کو روضہ رسول اور خانہ کعبہ بیت اللہ شریف کی حاضری کی سعادت نصیب فرمائے. میری دعا ہے آپ تمام لوگوں کے لیے، ابھی جتنے بھی لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں سب لوگوں کے لیے میری دلی دعا ہے کہ اللہ پاک آپ سب لوگوں کو بیت اللہ شریف کی حاضری کی سعادت نصیب فرمائے. ماشاء اللہ سبحان اللہ، کیا بات ہے، بہت ہی پیارا منظر ہے، بہت ہی زبردست منظر بن رہا ہے. اللہ پاک ہر کسی مسلمان کو دیکھنے کی توفیق عطا فرمائے. اچھا بھائی، آئی ایم سوری، میں یہ ویڈیو کال نہیں کر پاؤں گا بھائی، میں ویڈیو کال نہیں کروں گا یہاں پہ ویڈیو کال کر کے میں باتیں مزید نہیں کرنا چاہتا، بس آپ لوگوں کے لیے دعائیں کرنا چاہتا ہوں. یہاں پہ آپ لوگوں کے لیے دعا گو ہوں کہ آپ لوگ یہاں پہ آئیں، بیت اللہ شریف میں آ کے حاضری دیں، زیارت کریں بیت اللہ شریف کی. اللہ پاک سب کو بیت اللہ شریف کی حاضری کی سعادت نصیب فرمائے. باقی یہ کہ آپ میری آئی ڈی فالو کر لیں، اللہ خیر کرے گا انشاءاللہ. میں نے آئی ڈی سے لائیو کیا ہے تو کنٹیکٹ کے لیے، ٹھیک ہے، ادروائز بات چات کرنے کے لیے. ویسے اب حرم میں کھڑے ہو کر میں باتیں کرنے سے بہت گز کرتا ہوں، کیوں یہ اللہ گھر ہے، یہاں پہ دنیا باتیں یہ وہ باتیں نہیں کرنی چاہیے. نواب صاحب بول رہے ہیں جی آمین آمین آمین. محمد ابراہیم کہہ رہے ہیں جی دعا کرنا میری ماں کے لیے. جی اللہ پاک نے صحت عطا فرمائے بھائی، میری دعا ہے آپ کے ہم کے لیے. اکبر بلوچ کہیں جی میرے لیے دعا کیجیے گا. جی اکبر بلوچ بھائی انشاءاللہ ضرور، نہیں میری دعا ہے آپ کے لیے اور آپ کی فیملی کے لیے. السلام جی برادر شاہد کہیں جی، وعلیکم السلام، یاد رکھیے جی بھائی انشاءاللہ ضرور. نہیں میرا نام لکھ کر دعا کرو، سید عدیل شاہ جی بھائی آپ کا نیم لے لیا. ویلکم میرے پیارے بھائی. انضمام گجر کہہ رہے ہیں جی میرے لیے بھی دعا کرنا بھائی. جی پیارے بھائی انضمام گجر، میری دعا آپ لوگوں کے لیے، آپ لوگوں کی فیملی کے لیے. اللہ پاک آپ سب لوگوں کو وتھ فیملی حاضری اور روضہ رسول کی حاضری اور حج اکبر کی سعادت نصیب فرمائے. میری دعا ہے اپنے تمام پیارے پیارے بھائیوں کے لیے. منیب ابراہیم ویلکم میرے پیارے بھائی. اور ملک حیدر علی ماشاءاللہ، بہت تھینک یو ملک حیدر بھائی آپ کا. اور ملک علی حیدر ماشاءاللہ آمین چم آمین، ویلکم میرے پیارے بھائی. اور شاد لکھا ہوا ہے، شاد شین واری پی ٹی آئی سر ماشاءاللہ، ویلکم پیارے بھائی. زیارت کیجیے گا، دعا کیجیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجیے گا، اپنے لیے بھی دعا کیجیے گا. اللہ پاک سب کی دعائیں قبول فرمائے. میاں عثمان کہہ رہے ہیں برو میرے لیے بھی دعا کرنا. میاں عثمان ویلکم میرے پیارے بھائی. اور ماریا شکیل میرے لیے بھی دعا کرنا، اللہ پاک ہمیں بھی بلائے. آمین آمین ثم آمین. میری دعا ہے آپ کے لیے، آپ تمام لوگوں کے لیے. اللہ پاک آپ سب کو بیت اللہ شریف کی، خانہ کعبہ کی اور روضہ رسول کی بہادب سعادت نصیب فرمائے. میری دعائیں ہیں اور انشاءاللہ ہمیشہ رہیں گی. زین کہہ رہے ہیں جی بھائی آپ میرے لیے، میری فیملی کے لیے بھی دعا کر دیں. آمین آمین ثم آمین، کیوں نہیں میرے پیارے بھائی. اور مار یونس کہہ رہے ہیں جی سبحان اللہ بہت تھینک یو آپ کا. دانیال دانی سلام جی بھائی، وعلیکم السلام، دعا میں یاد رکھیے گا. جی پیارے بھائی انشاءاللہ ضرور، بہت ساری دعائیں تمام بھائیوں کے لیے، تمام لوگوں کے لیے. اللہ پاک سب لوگوں کو سلام اور اللہ پاک سب کو بہت ساری خوشیاں عطا فرمائے. میری تمام لوگوں کے لیے. نعیم ویلکم،